तालियां दी गूंज आज दी महफिल दे सदर हाजी अब्दुल लतीफ शादाई जो किसे तारफ दे मोहताज है। खाकी जी बंदे एक सवाल कर देन ये मेले कहीं दे लग देन ते क्यों लग देन उन्हां दे जवाब विच शेर अर्ज है कि मैं मरीबे तो मेले लग देन। मैं मरीबे तो मेले लग देन। कंदे लेना तेरे मेले लग देन। अल्लाह की कसम है। वाह वाह। मैं मरीबे तो मेले लग देन कुछ करीबे तो मेले लग देन। मैं मरीबे तो मेले लग देन कुछ करीबे तो मेले लग देन। रसाई लतीफे बड़ी जरूरी खुदा मनीबे तो मेले लग देन। रसाई लतीफे बड़ी जरूरी। बहुत शुक्रिया। रसाई लतीफे बड़ी जरूरी खुदा मनीबे तो मेले लग देन। एक तौहीदी बोली समात फरमा लो ना मंगिए ता रुसदा है जेड़ा ना मंगिए ता रुसदा है जेड़ा मोड़ू से कोलू आओ मंगिए ना मंगिए ता रुसदा है जेड़ा मोड़ू से कोलू आओ मंगिए। एक और शेर समात फरमाओ एक बिल्कुल नवा शेर तौहीद ते थोड़ी सुनाया है जी तौहीद आई सुना पे पहले ठीक हो गया। पहले तौहीद दे चार शेर समात फरमा लो बाकी चीजें मुड़ कि तेरी जात रहीम करीम जो है तू कई रंग विखा देना है रंग विख तेरी जात रहीम करीम जो है तू कई रंग विखा देना है। नमरूद नचैना है मच्छरा तू चिड़िया तू बाज मरा तेरी जात रहीम करीम जो है तू कई रंग विखा देना है। नमरूद नचैना है मच्छरा तू चिड़िया तू बाज मरा देना है। और कदी 313 जित वैंदन कुफार 1000 नसा देना कदी 313 जित वैंदन कुफार 1000 नसा देना है। कदी करबल दे विच दुध पींदे तू बाल मासूम को कदी करबल दे विच दुध पींदे तू बाल मासूम को हा देंदा है। और होवे खुश जे अपने प्यारियां ते अग नू गुलजार बना देना है। होवे रंजता पुत्र नबियां दे बेड़े तू आप लहा देना है। होवे रंजता पुत्र नबियां दे बेड़े तू आप लहा देना है। और तेरे राज लतीफ ते गहरे हिन तेरे राजां विच भी राज हुंदे न देवे कौन दखल तेरे मामले विच सुलेमान तू बट जुलका देवे कौन दखल तेरे मामले विच सुलेमान तू बट जुलका देना है। एक नवा जिहा शेर समात फरमाइशो कि राह तू खार हटाउण में इबादत है। राह तू खार हटाउण में इबादत है। किसे दा भार चाउण में इबादत है। किसे दा भार चाउण में इबादत है। तो मैं आखना की चाहना कि मुसल्ले ते प्यार आना जरूरी नहीं लड़ियां नू रसाउण में इबादत है। मुसल्ले ते प्यार आना जरूरी नहीं लड़ियां नू रसाउण में इबादत है। दोस्तों टाइम साय गुजर गया ते 2-4 शेर होर मेरे अकीदत दे समात फरमाइशो 1 घंटा मैं ताबेदार ते तुसा सुन तो सही तो मैनू धम्मी ताई मैं मुड़ा ज़बानी सुनाना देख के मैं कोई नहीं सुना मैं फिक्र हो जाओ ताबेदार शेर देखो कि हाँ एक शेर समात फरमाइशो
جی جی نہیں یاد شاعر شیر اس ناموں پہ فیصلہ کر سکتا پہلے کہ اچھا جی میں غم خارا تیرا ایک ادھا سیمپل وچ رکھنے خاکی صاحب میرے ال توجہ کرے میسج بھی اسی کہ کوئی اصلاح میری اپنی بھی شاید ہو جاسی کہ میں غم خارا تیرا جے من لویتا میں غم خارا تیرا جے من لویتا ایک آج زیادہ اپیل عرض میں غم خارا تیرا جے من لویتا ایک آج زیادہ اپیل عرض کیڑی مرن تو پہلے شروع لحال ہے جے تیرے ذمے کسے دکار مرن تو پہلے شروع لحال ہے جے تیرے ذمے کسے دکار سے اور گال میں کئی ہور کروام کے چھوڑ کے ہاتھ یا بن کے پڑھنا ہے لطیف اے گل خدا تے چھاڑ دے چھوڑ کے ہاتھ میں بیسک دینا چھوڑ کے ہاتھ یا بن کے پڑھنا ہے لطیف اے گل خدا تے چھاڑ دے تو جس بھی مسلک دا پیروکار ہے نماز پڑھ جو نماز فرض ہے تو جس بھی مسلک دا پیروکار ہے بہت شکریہ تو جس بھی مسلک دا پیروکار ہے تو جس بھی مسلک دا پیروکار ہے نماز پڑھ جو نماز فرض اور شیر سماعت فرماؤ سنائی چلو میں اتھوں شروع کریں دا پہ ہاں شاید تو اچھا نہ شیر سنے ہوئے اسرات خان ایک قطع تو انہوں اتھوں میں شروع کرتا پہ ہاں کہ موم بتی تے اس دے دھاگے کیتا کرنے کا جب سوال ہے جعفری کی شیر سننا موم بتی تے اس دے دھاگے کیتا کالک عجب سوال ہے کیڑا کہ سڑدا میں ہاں تے روندی تو ہوں کہ پیار ہے تیرا یا کوئی دتال ہے بہت شکریہ موم بتی تے اس دے دھاگے کیتا کالک عجب سوال ہے کہ سڑدا میں ہاں تے روندی تو ہوں پیار ہے تیرا یا کوئی دتال ہے خان جی جواب سننا کہ موم بتی جواب دیتا موم بتی جواب دیتا کہ جس نو دل چجا دیوے سنتا نہیں تھا موم بتی جواب دیتا کہ جس نو دل چجا دیوے لطیف اس نو کوئی صدمہ پہنچے مور اکھی وسن تا ایک کمال ہے بہت شکریہ موم بتی جواب دیتا کہ جس نو دل چجا دیوے لطیف اس نو کوئی صدمہ پہنچے مور اکھی وسن تا ایک کمال ہے اور دو چار کتے پہلے سماعت فرما لو کہ اکھیاں دی شرارت ہا وہ گیندہ دل سزائی راندہ ہے اکھیاں دی شرارت ہا وہ گیندہ دل سزائی راندہ ہے دنایا ہے بڑا اسنو مریندہ بائیں تے بائیں راندہ اور ہزارہ جاگتے بے رکھے کوئی بے رکھا نہیں دل وانگوں ہزارہ نکھتے لگیاں سوں مگر تندہ ادائی ہزارہ نکھتے لگیاں سوں ہزارہ نکھتے لگیاں سوں مگر تندہ ادائی راندہ ہے سلام تے رب کمال دا جڑا لفظ آکھیا نا اس تو بعد ایک کمال دا اے لاشاں پئیاں تے زخم کوئی نہیں یہ کہیں دی اکھ دا کمال ہے جو ردوکڑے کتے لکھ نہیں چھوڑ اور اڑا جو گیا ہے او الطاف صاحب دا کتا خان اور یاد دیوایا کہ اللہ کرے میں دا پہلا مصرع یاد آ جاوے عاشقاں تے زوال لگدا ہے تافو بچنا محال لگدا ہے کمال لگدا ہے تافو بچنا محال لگدا ہے لاشاں پئیاں تے زخم کوئی نہیں کسے دی اکھ دا کمال لاشاں پئیاں تے زخم کوئی نہیں لاشاں پئیاں تے زخم کسے دی اکھ دا کمال لگدا